Bismillahir Rahmanir Rahim. As-salatu was-salamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. As-salatu was-salamu alayka ya sayyidi ya Habibullah. Alhamdulillah. Ghulam Yasin Qadri, Markazi Sadr, Anjuman-e-Sazda Pakistan, aapse mukhatib hai. Anjuman-e-Sazda Pakistan ke tamam karkunan, tamam tehsili, zilei, صوبائی عہدیداران اور تمام اکابرین اور تمام سابقین کو انجمن اساتذہ پاکستان کے مرکزی صدر اور جناب محترم محمد اختر سیال صاحب مرکزی سیکرٹری جنرل کی طرف سے بہت بہت دل کی اتھا گہرائیوں سے آپ کو عید مبارک اور ہم اللہ کریم سے دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیارے آقا آقا کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے ہمیں اپنے فرائض کی بجا آوری کی اللہ کریم توفیق عطا فرمائے اور اساتذہ برادری کے لیے ہمیں کام کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. آپ کا بہت بہت شکریہ. انجمن اساتذہ پاکستان کا پیغام آپ ہر ادارے تک پہنچائیں, یہ ہمارا فرض ہے. السلام علیکم.